السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم بیک جتنے بھی دوست اب آپ دیکھ رہے ہیں سب کو میری طرف سے خوش آمدید اور آج ہم کورس شروع کرنے جا رہے ہیں اردو ٹو انگلش اور یہ ہمارا پہلا سبق ہے اور جتنے بھی دوست اب آپ سیکھنے والے ہیں آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مقصد میں کامیابی اور کمرانی عطا فرمائے اور میں آپ کے لیے وقت نکال کر سبق تیار کر کے آپ تک پہنچا سکوں تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ جڑ جائیں تاکہ آپ اس کورس کو مکمل کر سکیں بالکل ایزی کورس ہوگا اور ڈیلی میں ایک سبق اپلوڈ کروں گا جس کو آپ نے سننا ہے بڑے توجہ کے ساتھ اور اس سبق کی پریکٹس بھی کرنی ہے اور سبق کو دیکھنا بھی مکمل ہے اگر سیکھنا ہے تو انشاءاللہ انگلش ٹو اردو کورس کمپلیٹ کر کے اگلا کورس ہم عربی ٹو انگلش اور عربی ٹو اردو فارسی انشاءاللہ ہم بہت کورس یہاں کریں گے اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا تو آج ہم اپنا پہلا سبق پڑھیں گے میٹنگ ہے انگلش ٹو اردو کورس شروع ہو رہا ہے اور آپ نے اس کو بڑی توجہ کے ساتھ سننا ہے اور اس کو کاپی پر لکھنا ہے جو دوست نئے ہیں جو سیکھنے کی نیت سے یہاں آئے ہیں تو انہوں نے محنت کرنی ہے انشاءاللہ یہ کورس کر کے آپ انگلش بولنے کے قابل ہو جائیں گے تو چلتے ہیں شروع کرتے ہیں آج اپنا پہلا سبق آج کا ہمارا پہلا سبق میٹنگ ملاقات ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو کیسے انگلش بولیں ہاؤ آر یو کیا حال ہے ہاؤ آر یو کیا حال ہے پھر آپ سوچ سکیں آئی ایم فائن تھینکس میں خیریت سے ہوں ہاؤ از یور ہیلتھ آپ کی صحت کیسی ہے اس کے بعد مائی ہیلتھ از گڈ میری طبیعت ٹھیک ہے ہاؤ از یور فادر آپ کے والد صاحب کا کیا حال ہے ہاؤ از یور فادر آپ کے والد صاحب کا کیا حال ہے مائی فادر از آل رائٹ میرے والد صاحب ٹھیک ہیں ہیو اے گڈ ڈے آپ کا دن مبارک ہے تو آج تک کے اتنا سبق کافی ہے آج ہماری شروعات ہے انشاءاللہ پھر ہم اگلی کلاسز میں جو ہے وہ زیادہ سبق پڑھیں گے تو آپ نے ان کو یاد کرنا ہے ان جملوں کو پریکٹس کرنی ہے تو مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا انشاءاللہ اگلے سبق میں پھر ملیں گے اللہ حافظ